पनामा लीक्स मामले पर हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से टर्म्स ऑफ रेफरेंस की तैयारी तक इंक्वायरी कमीशन कायम करने से रोक दिया। MKM का पाक सरजमीन पार्टी को इंतखाबी चैलेंज। अफगान तालिबान का मुल्ला उमर के नाम से ऑपरेशन उमरी का ऐलान, बड़े पैमाने पर हमलों की मंसूबाबंदी का दावा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है, मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से टर्म्स ऑफ रेफरेंस की फराहमी तक इंक्वायरी कमीशन कायम करने की कार्रवाई रोक दी और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट बार के सदर ने वाज़ेह कर दिया है कि तहकीकाती कमीशन के दायरा कार का तयन सुप्रीम कोर्ट बार ही करेगी। हारून साहब, आपको क्या लगता है सुप्रीम कोर्ट बार जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस तैयार करेगी उस पर किसी को कोई नहीं, मुझे तो इस पर ये बात ही समझ में आती। सुप्रीम कोर्ट का टर्म्स ऑफ रेफरेंस किसके लिए तैयार करे, उसकी पूरी तश्कील बताए ना। मुझे हैरत है कि हमारी सियासी पार्टियां अभी तक कोई 17वीं 18वीं सदी में रह रही हैं। ओ भाई, इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा? इन्वेस्टिगेशन करानी है। वेयर आर द पीपल हु विल इन्वेस्टिगेट? जजों का काम है। जजों की कायनात इतनी छोटी होती है, एक कमरे में वो बैठते हैं, साथ के कमरे में उनका रीडर बैठता है। उनको क्या, जजों को हम बना देते हैं, इलेक्शन कमीशन सौंप देते हैं, फिर रोते हैं सर पे हाथ रख के। वो अपने जो थे फखरुद्दीन जी इब्राहिम, फखरू भाई जिनको कहा जाता था, उन्होंने एक दिन जनरल कैनी को टेलीफोन किया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, कब मेरे घर पे फायरिंग हो रही है। वो तो जमात इस्लामी के 200-300 औरतें और बच्चे मुजाहरा कर रहे थे, अंदर भी फौजी खड़े करने पड़े। उन्होंने रेंजर्स के चीफ को फोन किया, सिंध के को, उसने आदमी भेजे। ये जजों का काम नहीं, जजों की निगरानी इसलिए होनी चाहिए कि हर चीज कानून के मुताबिक इंसाफ इत्तदाल के साथ हो। वेयर आर द इन्वेस्टिगेटर्स? वो इन्वेस्टिगेशन के लोग मुकर्रर करें, सुप्रीम कोर्ट उनकी पुश्तबानी हो, उनकी निगरानी भी करे। 3 बातें मैंने आपसे अर्ज की थी। एक तो ये कि ये एक पैसा कहां से आया, कहां गया, और सिर्फ एक शरीफ खानदान नहीं, वो 200-250 कंपनियां हैं, लोग हैं, खानदान है, वो सारे इन्वेस्टिगेट हो, ये ताकि टंटा हमेशा के लिए खत्म हो, ये जो भी मसला पैदा होता है, और वो उसकी निगरानी करे, वो देखे, वो इसके बाद वो फैसला करे। जहाँ टर्म्स ऑफ रेफरेंस, पहले तो ये तय होना, ये 2 कमीशन हो गए कि इन्वेस्टिगेशन कमीशन होने चाहिए। अगर ये मॉडर्न पॉलिटिकल पार्टियां, अगर ये 21वीं सदी में जिंदा है, अगर इन्हें पता है कि ये जो जुर्म का खात्मा, व्हाइट कॉलर क्राइम क्या होता है और किस तरह उसका खात्मा होता है। टर्म्स ऑफ रेफरेंस, यस, उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट बार बना दे, बहुत अच्छी बात है। इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट बार इन चीजों को समझती है, कानूनी पहलुओं को, और एक वहां जमहूरी उम्मीद है, माहौल होगा, बाकी वो बनाएंगे तो देखेंगे। खैर, इसलिए कि उसमें भी एक दो मशकूक किरदार वहां भी पाए जाते हैं। आपको क्या लगता है टर्म्स ऑफ रेफरेंस कैसे तैयार करेगी सुप्रीम कोर्ट बार? देखिए जी, इस वक्त 2 टर्म ऑफ रेफरेंसेस जो हैं उनके मुसवदे बन चुके हैं। अच्छा, एक बनाया है हुकूमत ने और एक बनाया है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। हुकूमत ने जो मुसवदा बनाया है उसका मरकजी नुक्ता एक है, वो मैं आपकी खिदमत में बयान करता हूं। वो ये है कि जो भी कमीशन बने वो ये देखे कि क्या पाकिस्तान का कोई कानून टूटा है, दैट्स इट। अच्छा, बाकी सारी चीजें इसी हदूद क़यूद को मुतय्यन करने में बाकी जुमले हैं। ये है उसका कोर पॉइंट। अच्छा, गंदगी कालीन के नीचे धकेल दी जाए, अंडर द कारपेट। दूसरा, शरीफ खानदान को जान छुड़ाई है उनकी, मतलब। अच्छा, दूसरा है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अपना मुसवदा कल पेश करेगी। अच्छा, अब उस मुसवदे में जो बातें होंगी वो मैं आपकी खिदमत में एक अर्ज कर देता हूं। उसमें उसका मरकजी ख्याल है कि कोई कमीशन नहीं, कोई जज नहीं, असल बात है एक इंटरनेशनल टास्क फोर्स जो यूनाइटेड नेशन के एंटी करप्शन कन्वेंशन के तहत बने। पाकिस्तान बाकायदा तौर पे दरखास्त उसका जो एंटी करप्शन का अदारा है, आपको पता है उसका सरबराह कौन है? कमाल का वाकया हुआ है, कल हो गया टोक्यो में। वो सारे जमा हो, इंटरनेशनल कमीशन जो है ना, वो इस पे क्राइम एंड पनिशमेंट, क्या उसको कहते हैं, नाम पूरा अभी ज़हन में, क्रिमिनल जस्टिस का जो है, उसका जनाब चेयरमैन हो गए डॉक्टर शोएब सडल साहब, कल टोक्यो में, परसों। 25 बरस के बाद उसकी रीयूनियन इजलास था और सारी दुनिया के अफसर उसमें जमा थे, उन्होंने उनको उसका चेयरमैन सारी बना दिया। ठीक है, चले, तो ये तो क्रिमिनल जस्टिस का कमीशन है। कहा अफगान का डर है, कहा अफगान तो होगा। एंटी करप्शन सडल का डर था, सडल फिर एंटी करप्शन का एक अलग इदारा है, उसका क्रिमिनल जस्टिस से लेना देना नहीं है। वो अलग इदारा है जो मुख्तलिफ जगह पे एसेट्स का सुराग लगाता है। मेरा ख्याल है इस इदारे का उसमें कुछ रोल होगा, कुछ रोल हो सकता है इम्कानी तौर पे। अच्छा,
تو یہ جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کہتی ہے کہ ہم یونائٹڈ نیشن کے کنونشن کے تحت یونائٹڈ نیشن سے پابند نہیں ہے نا سپریم کورٹ بار کا. یہاں تو ہو سکتا ہے قوم کھڑی ہو جائے اگر سپریم کورٹ بار کے فیصلے کے. ایگزیکٹلی وہ کہہ رہے ہیں کہ جب حکومت درخواست لکھے باقاعدہ طور پر اور پھر یونائٹڈ نیشن اس طرح کا کمیشن بنائے جس میں پاکستان کی بھی نمائندگی ہو, اس کی جو قانونی دلیل وہی دیتے ہیں کہ اس کے اندر کم از کم پرائما فیشائی 4 ملک ہیں, 4 ملک انوالو ہیں جہاں سے ہم نے انفارمیشن ادھر سے ادھر ہمیں اکٹھی کرنی ہے. پاکستان ہے, پاناما ہے, سعودی عرب ہے اور برطانیہ ہے. اب اگر جیسے ہارون صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس میں باقی 200 کمپنیاں بھی ڈال لی جائیں تو ان کی پتہ نہیں پھر کہاں کہاں ریمیفیکیشنز ہو, کہاں کہاں جانا پڑے. تو لہٰذا ایک تو یہ ایک لمبا کام ہے. اس میں پہلو خراب یہی ہے, لیکن دیکھیے اس میں خراب پہلو یہی ہے, وقت بہت لگ سکتا ہے, لیکن سارے معاملے میں ایک چیز محلوظ رکھی جائے, انصاف کا تقاضا کیا صرف شریف خاندان کی دیکھو, وہ تو بادل و مخالفت ذاتی وجوہ سے بھی کر رہے ہیں, سیاسی بھی کر رہے ہیں, تو پاکستانی عوام کا درد سر اور سپریم کورٹ بار کا درد سر تو یہ ہونا چاہیے انصاف ہو. اچھا کوئی ایک ہدف تو نہ سیاسی مقاصد حاصل کرنا نہیں ہے, انصاف قائم کرنا ہے. اچھا اب سیاستدانوں کا مسئلہ ہے سیاسی مقاصد. اچھا اس میں ایک تیسرا گروہ ہے, مکتبہ فکر ہے وکلاء کا, جو وہ کہہ رہے ہیں اگرچہ انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کو مسودے کی شکل نہیں دی لیکن وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں ہے اور حکومت ان کے ساتھ رابطے میں. اچھا وہ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں, معاف کیجئے گا, کہ آپ اس پوری لسٹ کو جتنی بھی آتی ہے وہ 200 ہیں, آگے اگر مزید کوئی قسط آتی ہے 2000 ہو جاتے ہیں, واٹ ایور, آپ اس میں 2 کام کریں گے, اس کو 2 حصوں میں تقسیم کریں. ایک آپ یہ کریں کہ سیاستدانوں کو الگ کر دیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جتنے بزنس مین ہیں انہیں الگ کر دیں. سیاستدانوں کو صرف آپ ان سے کہیں کہ آپ ڈسکلوجر کریں اور ڈسکلوجر کر کے جب وہ ڈسکلوجر کر دے تو پھر آپ دیکھ لیں کہ اگر اس میں کوئی ٹیکس کا ہیر پھیر ہے یا کوئی اور کرمنل ایکٹیویٹی انوالو ہے تو وہ اگلا کام ہے, ورنہ اس کے ساتھ آپ ایک نیا قانون بنا دیں جس طرح دوسرے ملکوں میں, جس طرح برطانیہ میں بھی ہے, جس طرح اور کئی ملکوں میں بھی ہے, کہ کوئی بھی وزیر اعظم یا ایم پی بننا چاہتا ہے کوئی بھی شخص تو وہ اپنے تمام ایسٹ اور اس کیس پاکستانی کیس میں اپنے بچوں کے ایسٹس بھی, خواہ وہ ایڈلٹس ہیں, خواہ وہ چھوٹے بچے ہیں, خواہ وہ بڑے بچے ہیں, بیوی ہے, تو ان جو قریب ترین رشتہ دار ہیں ان کے تو سارے کے سارے ایسٹس جو ہے وہ بتا دے, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں, ان پہ ٹیکس نہیں لگے گا لیکن اوبیسلی وہ ایک سامنے آ جائیں گے. اچھا, یہ ایک تیسری اوپینین. یہاں پر ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ حکومت نے تب تک ایک اطلاع یہ ہے کہ میاں شریف صاحب مرحوم کے زمانے سے وہاں ان کے پیسے ہیں. حکومت نے انکوائری کمیشن کی تشکیل روک دی ہے جب تک ٹرمز آف ریفرنس فراہم نہیں کی جاتی ہیں. تو اگر جو ٹرمز آف ریفرنس سپریم کورٹ بار تیار کرتی ہے اس پر حکومت کوئی اعتراض کر دے پھر کیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی خود کہہ رہی ہے کہ ہم یہ ٹرم آف ریفرنسز فائنل اور حتمی شکل میں پیش نہیں کریں گے, ہم تمام جماعتوں کے سامنے پیش کر دیں گے اور وہ ان کے اوپر ڈسکشن کر لیں. دوسری ایک اور میں آپ کو عرض کروں, دیکھیے حکومت اتنی آسانی سے رکنے والی نہیں ہے. حکومت نے یہ طے کر رکھا ہے کہ ہم نے کسی کو ویٹو کا حق نہیں دینا, ڈکٹیشن نہیں کرنے دینی. تو اب اس میں اس لیے حکومت جو ہے کہ ہم باقی سب حضور والا حکومت نے تو طے کر رکھا, حکومت کو خدا تو نہیں ہے نا, یہ دماغ خراب ہوتا ہے نا, خناس حکمرانوں میں جب پیدا ہوتا ہے تو پھر یہی ہوتا ہے. وہ بھٹو صاحب نے بھی کہا تھا کچھ, یہ میں کر دوں گا, میری کرسی بڑی مضبوط ہے, کوئی نہیں بچتا. بھٹو یہ شریف خاندان کی تاریخ کا آخری چیپٹر لکھا جا رہا ہے. یہ خدا بہتر جانتا ہے یہ کتنا وقت لے گا, لیکن زوال کا آغاز ہوگا. 2 مہینے لگتے ہیں, 6 مہینے لگتے ہیں, سال لگتے ہیں. ہم نے, میں دیکھ رہا ہوں نا 50 برس سے یہی دیکھ رہا ہوں نا. ٹھیک ہے, ایک آدمی آتا ہے ایوب خان, لگتا ہے کہ وہ آسمانوں سے اترا ہوا, پھر ایک یا خان, پھر ایک بھٹو خان, پھر ضیاء-الحق خان, پھر فلانا خان. ویسے بڑی بات ہے آپ نے ایک ہی سانس میں عامروں کے اور جو حکمران ان کے نام ایک ہی سانس میں لے دیے ہیں. اور یہ قائد اعظم کے جانشین تھے, یہ سارے کرپٹ سبل جو تھے, وہ قاتل, میں تو منتخب لوگوں کو قائد اعظم کا جانشین منتخب سمجھتا لوگوں کو آپ تو قائد اعظم فرشتہ سمجھے, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. میرے نزدیک تو یہ ان میں سے بہت سے جرائم پیشہ تھے, چند ایک تھے ان کے لیے سخت لفظ استعمال نہیں کیا جا سکتا, لیکن بھلا کسی نے قائد اعظم کے بعد نہیں کیا, کوئی اصول پہ نہیں چلا, کسی نے سول ادارے تشکیل نہیں دیے. یہ چھوٹو کے لیے ہمیں فوج بھیجنی پڑتی ہے, حالت یہ ہے. تو بات تو سنے نا, کوئی یار اچھی بات سن بھی لیا کرے کبھی کبھی. بس یہی درخواست میں آپ سے بھی کرتا ہوں. گزارے یہ ہے کہ آپ کا جی نہیں چاہتا کبھی کو مقبول بات سنی جائے, اس پہ عمل کیا جائے. بات یہ ہے کہ اس کا آخری چیپٹر میری رائے میں, دیکھیں کہ اندازے ہیں اور فیلنگز ہوتی ہیں آدمی کی, تھوڑی بہت ہم بھی کوشش کرتے ہیں سمجھنے کی. آخری چیپٹر لکھا جانے والا ہے. یہ تو شاید مغلوں کی طرح 300 سال حکومت ہماری اولاد کرے گی,
بھٹو صاحب یہی سمجھتے تھے کہاں کیا برا انجام ہے، زرداری کے ہاتھوں ساری فصل برباد ہوئی، اس لیے کہ بنیاد میں تضادات تھے، نرگسیت تھی، خود پسندی تھی، کوئی عقیدہ نہیں تھا، کوئی وفا کا ملک سے تصور نہیں تھا. ملک توڑا تھا بھٹو نے اقتدار کی خاطر، اور بھی لوگ تھے اس میں ذمہ دار. انہوں نے خاندان کا المیہ یہ انہوں نے سمجھا تھا ہم پیپل پارٹی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہوگی اور یہ کر لیں اگر وہ کر لیں، مقابلے میں کوئی ہے نہیں. بھائی فیصلے اللہ تعالیٰ کرتا ہے، قدرت فیصلے کرتی. کہاں پکڑے گئے جس کا کوئی گمان ہی نہیں تھا. خوب جی بھر کے انہوں نے پیسہ بنایا، چاہے لوٹنے کا لفظ استعمال نہ کرے، حکمرانوں کا کام کاروبار ہوتا ہے. بلبن سے کہا ایک ہندو سیٹ نے 1 کروڑ روپے نظر کرتا ہوں، ذرا اندازہ کریں اس زمانے کا 1 کروڑ روپے صرف ایک ملاقات کے لیے. اس نے انکار کر دیا. لوگوں نے پوچھا وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کاروباری لوگ ہیں، بلا وجہ تو نہیں ملنا چاہتا، میرے نام استعمال کرے کسی کام کے لیے. حکمران جناب مالک بن اشتر کے نام حضرت علی کرم الوجہ کا خط ہے، اس میں کہا ہے تاجروں پہ نگاہ رکھو. یہی کنفیوشس نے کہا، یہی افلاطون نے کہا. ایک کاروبار ہے، حکومت میں تاجروں کا کوئی کام نہیں ہے. اس کی سٹیٹ آف مائنڈ کیا ہوتی ہے؟ پیسے کمانے، روپیہ جمع کرنا ہے. ایک بازاری ذہنیت ہوتی ہے. لوٹ لوٹ کے کھا گئے اور یہ بچنے کی کوشش کریں گے. یا تو اس ملک پہ پھر کھلاڑی حکومت کریں یا فوجی حکومت. یہ کس نے کہا؟ بس یہی ہے. یہ آپ سے کس ہم قائد اعظم نہیں کریں گے، ہم قائد اعظم نہیں کریں گے. شریف آدمی کا آپ کے خیال میں کوئی سوال نہیں ہے. ہم قائد اعظم کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں فوجی کریں. فوجی ہم تو فوج کے قائل نہیں. فوج کی پیداوار تو جناب نواز شریف ہیں، شہباز شریف ہیں، خفیہ ایجنسیوں کے فوج کی. ہم تو کہتے ہیں خالص جمہوری، بالکل پاک صاف ستھرے، قانون کے سامنے جواب دے، مڈل کلاس سے ابھرنے والی لیڈرشپ. تمام تاریخ کیا کہتی ہے؟ امریکہ کی، برطانیہ کی، فرانس کی، جاپان کی، ساری دنیا کی مڈل کلاس سے ایسا لیڈرشپ ابھرتی ہے. جمہوری لیڈرشپ اصل بات یہ ہے. اور کیا میں کہہ رہا ہوں، اور میں کیا کہہ رہا ہوں، اس کے لیے کلاس کا تعین نہ کریں. ہم کوئی سوشلسٹ ملک نہیں ہے. نہیں، وہ تو لوگوں نے ووٹ دینے کو پابند جو ہیں وہ آئیں گے. وہ کسی کو سادہ سی بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی جب تک بیچ میں آپ فلسفہ داخل نہ کریں. جمہوریت ایک سادہ سی بات ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاناما لیکس کے حوالے سے. حبیب صاحب، پاناما کے نائب وزیر خزانہ نے وضاحت کی ہے کہ ان کی ملاقات اسحاق ڈار سے نہیں بلکہ سیکرٹری فائنانس وقار مسعود سے ہوئی ہے. جی، اور اس میں بھی دیکھیے اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ جب ایک دفعہ سٹوری بن جاتی ہے تو فالو اپ میں بہت ساری حماقتیں ہوتی ہیں. جیسے اس طرح یہ بھی ہوئی. اب دنیا بھر میں جہاں اجلاس ہوتے ہیں، دوسرے سارے ملک جہاں بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہاں پاناما اور پاکستان کی نشستیں ساتھ ساتھ ہوتی ہیں. اچھا، تو کسی کی بھی اگر تھوڑی بہت اگر پاناما سے ظاہر اگر کوئی ساتھ بیٹھا تو دونوں کا نام پی سے شروع ہوتا ہے، آپ کو سمجھ یہ پاناما، اس لیے وہ ایک حروف تہجی سے آتے ہیں، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. تو خیر انہوں نے واضح کر دیا. تو ایسے کسی جگہ پر ان کی ملاقات ہوئی نہیں؟ کوئی ملاقات لیکن وہ وزیر صاحب جو تھے علی جناب، جی انہوں نے کہا یہی تھا، میں نے خود سنا. انہوں نے یہی کہا تھا، لیکن بعد انہوں نے واضح کر دیا کہ میری وقار مسعود. نہیں واضح تو آپ کو بڑا یقین آ گیا اس پہ. جو بات شریف خاندان کے حق میں جاتی ہے وہ فوراً مجھے ہر وہ بات اٹریکٹ کرتی ہے جو سچ ہو. لیکن انہوں نے یہ بھی کہا تھا حبیب صاحب کہ ان کی ملاقات پاناما پیپرز پر ہوئی. نہیں، کوئی پاناما پیپرز پہ نہیں ہوئی. وقار سی این این تو سوال اسی پہ کر رہا تھا. سی این این کا رپورٹر تو سوال اسی پہ کر رہا تھا نا. ہاں، لیکن وہ کرتا رہے. وہ کر بھی سکتا ہے. پاناما کے وزیر پہ ایسا آپ کو یقین آیا ہے جیسے کوئی بڑا. مجھے وقار مسعود صاحب کی بات پہ یقین آیا. وقار مسعود صاحب نے بھی اس کی وضاحت کر دی. اچھا دیکھیے، اس میں اس وقت ہماری جو پولیٹیکل سچویشن ہے پاناما وقار مسعود صاحب تو قابل اعتبار ہیں. یہ نہیں ہے آپ گئے چھوٹی ٹنڈ اور بڑی ٹنڈ قابل اعتبار. ہاں، آپ کہہ سکتے ہیں. اچھا دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ اس میں اس وقت جو سارا عمران خان کے اوپر یہ ساری کی ساری چیز ہینٹ کر رہی ہے. یہ ہے عمران خان، یہ ہے لائن کے معاملہ کو عمران خان کے گرد گھمایا جائے. دیکھیے، میں معاملہ خود عمران خان اپنے اچھا، جمائمہ کے گھر کے باہر احتجاج کیا نون لیگ والوں. دیکھیے اب ایک تو یہ بالکل انتہائی نامناسب بات ہے کہ کسی کے گھر جا کے احتجاج کیا جائے. لیکن جب کوئی لیڈر، جمائمہ کا تعلق کیا ہے؟ اس کی وجہ کہ عمران خان صاحب اسی گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے. اس کی وجہ یہ کہ انہی کے بھائی کی کیمپین کے لیے عمران خان صاحب وہاں تشریف لے گئے. اس کیمپین کے لیے نہیں کہ وہ اپنے کام سے گئے. جی نہیں، میں اب یار ہماری اس سے بات ہوتی رہتی ہے. لیکن حبیب صاحب بھی کدی مان لیا کرو. زیگ گولڈ صاحب کی وہ وہاں کیمپین کر رہے ہیں. اس احتجاج کا پلان جو ہے وہ پچھلے ہفتے سے بنا رہا تھا. اور جو یہودی ہے وہ جمائمہ کا بھائی ہے، وہ جو ہے جو پاکستانی ہے وہ اسرائیل کا حامی ہے. اس نے ایک الکوہل کی سے
मैकदे से यानी अपनी कैंपेन शुरू की और वो बिल्कुल वो मतलब वो सारी बातें करता है जो नाकाबिले कबूल है पाकिस्तानियों के। अब ये तो तफसीली जायजा लेने की जरूरत है कि ये ज़ैक साहब मुस्तहिक हैं या नहीं। बात यह है कि एक पाकिस्तान का ऐसा सियासतदान जो कल को प्राइम मिनिस्टर हो सकता है इस मुल्क का, वो जाके किसी एक पार्टी के कैंडिडेट की मुहिम चलाएगा तो बाद में हमारे इसका खारजी ताल्लुकात में हमारे असरात क्या पड़ेंगे? ये तो बात है, ये अलग सोचने की बात काबिल गौर हो सकती है। अच्छा, दिलचस्प बात एक और भी है, नुक्ता आपने उठाया। कभी ये जो करते हैं अपने शरीफ बिरादरन जो कारनामे अंजाम देते हैं, इस पे भी कभी आप गौर करते हैं? मुल्क को बर्बाद कर दिया उन्होंने, सिविल अदारे तबाह कर दिए, जो तोहफे उन्होंने दिए, करप्शन उन्होंने की, पीने का साफ पानी नहीं, पुलिस नहीं, हालत खराब है अस्पतालों की, इस पे भी कभी आप 2008 से पहले तो सारे इदारे बिल्कुल नहीं, इससे पहले भी हुकूमत में रहे नहीं, इन्होंने बेहतरी की तरफ कौन सा कदम उठाया? इससे पहले भी तो ये रहे हुकूमत में, इसमें बेहतरी की तीसरी दफा आए हैं ये जी बिल्कुल वाला। हारून साहब एक तदरीज का तो अच्छा, तदरीज में कितने % बेहतरी आई है? ये मेरे साथ चले लेडी विलिंगटन हॉस्पिटल में देखें, एक एक बिस्तर पर 3-3 खातीन पड़ी हुई हैं बेचारी। बिल्कुल ठीक है, ये सारी चीजें बिल्कुल अपनी जगह। थानों में जाके देखें क्या हो रहा है, पटवार खानों में क्या हो रहा है। अच्छा, लेकिन सवाल ये हबीब साहब, हम कब तक एक्सपेक्ट करें कि कोई इंक्वायरी कमीशन बनेगा? देखिए, इसमें जो इंक्वायरी कमीशन है, हुकूमत तो चाहती है कि उसकी मर्जी का तो आज बन जाए। अच्छा, बीच में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा कि जरा चंद दिन ठहर जाए। अब वो ठहरे, बस कल तक ही ठहरे, क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आ जाएगी, परसों शायद वो नोटिफिकेशन भी करता है। ये सूरत हाल है हुकूमत की तैयारी की। दूसरी तरफ है अपनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पीपल्स पार्टी का अलग मौक़िफ़ है, उसका अलग मौक़िफ़ है। पीपल्स पार्टी का अलग मौक़िफ़ तो वो है जो मैंने आपको अच्छा, पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पर इसरार करते हुए एहतजाज तक जाने की बात नहीं कर रही। इसलिए इमरान खान साहब की अहमियत बढ़ गई है कि वो कह रहे हैं कि मैं धरना दूंगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी तो मफाहमत की सियासत करती है ना। और देखिए, वो आप उस पे जितना मर्जी तंज कर ले, लेकिन बाहर वो पार्लिमानी सियासत करते हैं। मफाहमत नहीं उसको कहते हैं, उसको मुका की सियासत कहते हैं। और वो मीसाक जमहूरियत जब लिखा गया था तो वो इसीलिए लिखा गया था कि मिल के इस मुल्क को लूटा जाए। हाँ, और मेरा ख्याल है कि अगर इस तरह की ख्वाहिशात को अमली जामा पहनाने की जो मुझे सूरत नजर आती है, जो तस्वीर मेरे ज़हन में बनती है, वो ये है कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल जरदारी साहब ने वो किट पहनी हो, बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हो, और बल्कि खुदकुश जैकेट पहनी हो, और उस निजाम पे हमलावर हो जाए। मतलब ये क्या आप ये चाहते हैं? खुदकुश हमलावरों के आप हम ही है, मौलाना फजलुर रहमान जैसे लोगों के हम तो। अब देखिए, दूसरा, हम तो खालिस जमहूरियत के कायल हैं, मगर उसका एक मजबूत अदालती निजाम असल और उसमें जस्टिस सिस्टम। हारून साहब, आप जमहूरियत तो तकल्लुफ़न करें, आप कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी के बिल्कुल हमने कभी कंट्रोल डेमोक्रेसी की एक दिन हमायत नहीं की। कंट्रोल डेमोक्रेसी होती ही नहीं। वो जब कंट्रोल हो, कब मैंने उसकी हमायत की हुजूर? किसी हुक्मरान से बेनिफिट किया? आप जितनी शर्तें साथ लगाते हैं, तो मैं जस्टिस सिस्टम का कंट्रोल डेमोक्रेसी। अमेरिका में क्या है? अमेरिका में क्या है? जस्टिस सिस्टम मजबूत है। बरतानिया में, फ्रांस में, सारी जमहूरी दुनिया, मैं तो उसकी सिस्टम की बात करता हूँ कि अदालती निजाम मजबूत हो। देखिए, जज गया पेरिस से, ये 10-15 साल पहले का वाक़या है। सिगरेट, वहां पर टैक्स ज्यादा है तो सिगरेट ले जाते हैं। कस्टम के आदमी ने कहा, जज साहब ये सिगरेट ग्रीन लाइन से, हालांकि वो चेक नहीं करते, उसको चेक है, सिगरेट लेके आ रहा है। वहीं पकड़े, वहीं केस बनाया, मुस्ताफी होना पड़ा। ये होता है निजाम, सिस्टम। एक क्लर्क भी अगर उसे नाफज से जो उसको अख्तियार है तो नाफज कर दे। ये हुक्मरानों के लिए इस्तिस्ना नहीं होता उसमें। ये क्या आप जानते हैं कि ये छोटू वाले किस्से में कितने सियासतदान मुलव्वस हैं और कितने पुलिस अफसर मुलव्वस हैं, और किस बेदर्दी से फिर लोग वो मारे गए जवान पुलिस, और क्या क्या जुल्म इसमें है। हम तो निजाम इंसाफ की बात करते हैं, इस पे आपको परेशानी क्यों होती है? अच्छा, उसकी वजह यह है कि मुझे कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन असल बात है कि निजाम इंसाफ की टिकटिकी पर आप सिर्फ हमेशा वजीर आजम को क्यों चढ़ाना चाहते हैं? कब इसके अलावा भी तो बहुत सारे जराइम मैं 2 दिन से वजाहत कर रहा हूं, आज तीसरा दिन है में, और भी तो बहुत से जराइम टारगेट ना सारी कंपनियों के जिनके, क्या मैं ये नहीं कह रहा? और जिनके ऊपर जो कानून दस्तूर शिकनी का मुकदमा है, उन्हें तो हम रोक नहीं सकते। आपका क्या मसला है कि आप हर हाल में शरीफ खानदान को बचाने? नहीं, मैं कब शरीफ खानदान को बचाना चाहता हूं? जो भी मुलजिम जिसके ऊपर इल्जाम साबित हो वो मुजरिम है, लेकिन इल्जाम साबित होने से पहले हम उन्हें टिकटिकी पे कसते हैं। आप उलझाते क्यों मैं इसको? हम तो सीधी बात कर रहे हैं कि भाई प्रॉपर तहकीकात हो। उसमें नाम जो वज़ीर आज़म का आ गया। ठीक है, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने पाक सरजमीन पार्टी को इंतखाबी चैलेंज कर दिया है और इस हवाले से ये कहा है कि कराची, हैदराबाद और सक्खर के किसी भी इलाके से जहां से चाहे इलेक्शन लड़कर दिखाए, वो मुकाबला करके देख लें। हम सब बड़ी कॉन्फिडेंट है मुत्तहदा। अगर कोई क्रिकेटर हो जो 30 साल से क्रिकेट खेल रहा हो और वो किसी स्कूल के बच्चे को रोक के कहे कि मेरे साथ मुकाबला करो, तो इससे उसका एहसास कमतरी और छिछोरापन जाहिर होता है। बात यह है कि जो मुत्तहदा ने अपना पहला इलेक्शन कौन सा जीते थे, मुझे याद है 88 में, फिर बदलती इलेक्शन था, उसमें कुछ जीते थे 87 में शायद, 88 में पहली दफ़ा एक बड़ी पार्टी बन। उसके पीछे 6-7 बरस की रियासत थी और माहौल बहुत साजगार था। ये तो बहुत मुश्किल माहौल में कर रहे हैं, उनको चैलेंज देने का क्या मतलब है। अभी 1 महीना उस दिन पूरा होगा या 1 आध दिन उससे ऊपर होगा जिस दिन वो अपना जलसा करेंगे। ये पार्टी अभी बनी है और वो पार्टी ग्रो कर रही है और वो ये कह रही है कि वो तो कल रात मुस्तफा कमाल वजाहत करता है, मैं आप मुझसे अल्ताफ हुसैन के बारे में सवाल करते हैं, मुझे तबसरा करना पड़ता है, मैं तो करना ही नहीं चाहता। वो ये कह रहे हैं कि ये खून खराबा बंद होना चाहिए, अमन का माहौल कायम होना चाहिए, पजीर है। अभी तो उसका टेस्ट होना है, अभी जलसा होगा तो पता चलेगा वो कितने पानी में। मुझे लग रहा है कि जलसा उनका कामयाब होगा, मुझे उनकी बात में खुलूस नजर आता है और मुझे लगता है कि पजीराई उनके हो रही है। वो इमदाद भी हासिल होगी जो इमरान खान को जलसों में इमदाद हासिल होती है। इमरान खान को जलसों में कोई इमदाद हासिल नहीं थी, ये झूठा घड़ा हुआ इल्जाम है नून लीग का। और उसकी 12 जो आज़ाद अखबार नवीस हैं उसकी वजाहत कर चुके हैं, उनको एक मदद हासिल थी, वो मैं आपको इंकशाफ करता हूँ। किसी अखबार नवीस को नहीं पता, मैं पिक्चर में था, मुझे बराह रास्त से इन्फॉर्मेशन है कि ये मैसेज गया था परवेज अपने शहबाज शरीफ साहब को भी कि जलसा होने दिया जाए, और कराची में ये मैसेज गया था खून खराबा न हो, जलसा हो, जो उनका हक था। जलसे में उनके आज भी धरने से उठ के वो कराची जाता है, ये एक वाक़या है कि वो क्राउड पुलर है और 1 लाख का जलसा कर लेता है। जलसा उसका हमेशा कामयाबी से वैसे ही हो सकता है। उसकी जो खामियां असल उस पर बात करें ना, उसमें बहुत सी उसकी एक मतलब ये मदद क्यों हासिल होगी, नहीं मदद क्यों हासिल होगी, यानी ये कोई शरीफ आदमी कोई अच्छा काम दुनिया में कहीं कर रहा हो, अभी अकरम साहब आपको परेशानी क्यों लाक हो जाती है। यानी वो कह रहा है कि भाई यहाँ अमन होने चाहिए, खून खराबा नहीं होनी चाहिए, आने वाली नस्लों का बचाओ राह के एजेंटों से। देखिए पूरे शर सदर के साथ मैं कहता हूँ, अल्लाह को हाजिर नजर जगह, मेरे ख्याल में अल्ताफ हुसैन पे अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका। जिस तरह एक दिन भुट्टो खुदा के अजाब की गिरफ्त में आया था पाकिस्तान तोड़ने के जुर्म और इसको बर्बाद करने की कोशिश में, इतने कत्ल किए हैं, इतना जुल्म किया है। देखिए एमक्यूएम और चीज है, अल्ताफ हुसैन और चीज है। एमक्यूएम के में तो बहुत से अच्छे लोग हैं, मैंने एमपीएस में बात, बड़े अच्छे लोग हैं, वर्कर अच्छे हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं उतनी जितना कोई और है, कोई फर्क नहीं है। ठीक है, उन्होंने मेरी मुल्क बनाया है, कुर्बानियां दी हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, सलीकामंद लोग हैं। मैं तो कराची में देखा लोगों को बिजनेस करना आता है, कराची में लोगों को बात करनी आती है, लिखना आता है। लेकिन हम सब वही लोग, लेकिन वो इस्तेमाल होते हैं। देखिए जब नेगेटिव थिंक, मनफी अंदाज़े फिक्र सबसे बड़ी बीमारी है। तासुब पे जब आप सोचते हैं ना, जब वो यही कराची के लाखों वोटर ज़हनी तौर पे बीमार है जी, नफरत का शिकार है। कमाल है। वो सिर्फ कराची में नहीं, बलूचिस्तान में ऐसा हुआ है, मौके पर पख्तूनख्वा में ऐसा हुआ है, एएनपी के निकम्मे करप्ट, यानी जो हमारी मर्जी के सियासी नताइज ना पैदा करें, ज़हनी तौर पे बीमार और मर्जी की नहीं है। जैसे तालिबान है, मेंटली सिक नहीं है, लेकिन वो कोई इलेक्टोरल पार्टी तो नहीं है ना हो, इलेक्टोरल पार्टियां भी होती हैं सिक मेंटली। और यार ये एक वबा चलती है, हवा एक चीज होती है। 1970 में 2 करोड़ 2.5 करोड़ आदमी ये सोचे समझे बगैर सोशलिस्ट हो गए कि सोशलिज्म क्या होता है। बाद में सर पे रखकर होते रहे सारे दानिश्वर की ये नेशनलिज्म तो बड़ी इंडस्ट्री को सारी को तबाह कर दिया। आपको पता भी है इन चीजों का, लेकिन ये कि आपको परेशानी लाक होती है कोई सच्ची बात की जाए उससे। अल्ताफ हुसैन जो है, मुझे एक नौजवान ने कहा, बड़ी उसकी बात मेरे दिल को लगी, ये इस तरह नहीं मरेगा, ये सिसक सिसक के मरेगा, ये नमूना इबरत बनाया जाएगा। खुदा का कानून ये देखिए, एक तो हदीस है जनाब रसालत में आपकी, उसके एग्जैक्ट अल्फाज में उसका मफहूम है कि कोई उठेगा नहीं इस दुनिया से जब तक उसका ज़ाहिर व बातिन अश्कार ना हो जाए। और एक कुरान ये कहता है कि हम प्रोसेस में छांट देते हैं खोटे खरे को, कोई क्या है ये वाज़ेह हो जाता है हमेशा। बेशक। तो अल्ताफ हुसैन को तो अदबार उसका शुरू हो चुका है, फटकार पड़ रही है हर तरफ से, और जो उसके जराइम पेशे साथी हैं वो भी मारे जाएंगे। रह गई एमक्यूएम, उसको पूरा हक है सियासत करे,
اپنے لوگوں کے مسائل حل کرائے, ان کے مطالبات بنوائے, بات چیزوں میں ان سے بہت سخت زیادتی کراچی کے شہریوں سے ہوتی ہے. یہ سندھی جاگیردار ان کو کوئی مسئلہ حل نہیں کرتے, کوڑا پڑا ہوا ہے, پینے کا پانی نہیں ہے, نوکریوں کے کوٹے کا مسئلہ ہے, لاتعداد مسئلے ہیں. ایم کے ایم یہ کہتی ہے کہ ڈاکٹر صغیر تو کونسلر بھی نہیں بن سکتے, ایم پی اے وہ متحدہ کی وجہ سے بنے. ویسے جی ایک منٹ پہلے میں عرض کر لوں, دیکھیے بات یہ ہے کہ آج جو بات ہو رہی ہے جی لیول پلینگ فیلڈ, یہ کیسا لیول پلینگ فیلڈ ہے کراچی میں کہ ایک جماعت کے آپ روزانہ کی بنیاد پہ کارکن گرفتار کرتے ہیں, اس کے لیڈر پر بولنے کی پابندی ہے, اگر وہ تھوڑا سا ٹس سے مس بھی کریں. ایک منٹ, پابندی کس نے لگائی؟ پابندی عدالت نے لگائی. پھر عدالت کا فیصلہ نہیں مانتا, عدالت کا فیصلہ تو ہم عدالت کیوں لگائی؟ کر سکتے ہیں نا. اتنی گدی وہ تقریریں موصوف کرنے لگے تھے کہ اس کا ایک فقرہ کوٹ نہیں کیا جا سکتا, گالی دیتے تھے, قتل کی دھمکی دیتے تھے, اب اس کی تقریروں پر پابندی ہے, اس کے لوگ گرفتار ہو رہے ہیں. جب الیکشن ہوتا ہے تو پورے کے پورے سیکیورٹی اپریٹس جو ہے وہ متحرک ہو جاتا ہے اس کے الیکشن میں, اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ جناب دیکھیے یہ تو لیول پلینگ فیلڈ ہے. اور ایک شخص ہے جو کراچی میں ہر طرف گھوم رہا ہے, ہر جگہ جلسے کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو جلسوں کی اجازت ہے, اس کے جلسے کرنے سے امن و امان کو کوئی خطرہ نہیں لا. ہاں ایم کیو ایم اگر کر لے تو بہت بڑا خطرہ. یعنی آپ چاہتے ہیں یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ کی تعریف. حبیب اکرم صاحب, غلط بیانی کرتے ہوئے آدمی کو کبھی تھوڑا سا تامل ہونا چاہیے. مجھے تو بالکل جیت تو ایم کیو ایم ہے. اگر سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اس کے خلاف کام ہی نہیں کرتی, ان کی سیاست کو نہیں روکتی, وہ جرائم کو روکتے. اس میں ہر طرح کے لوگ پکڑے جاتے ہیں, بہت سی پارٹیوں کے, طالبان بھی پکڑے جاتے ہیں, سپاہی صاحب. میں وہ پریس ریلیزیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو ایم کیو ایم کے نام, میں نے تو کبھی دیکھی نہیں پریس ریلیزیں جو ایم کیو ایم کے نام. میں تو ابھی رحیم یار خان کے گاؤں سے تھوڑی دیر ہوئی یہاں پہنچا ہوں لاہور میں, مجھے تو کوئی نام پریس ریلیزوں کا پتا ہے, نہ ایم کیو ایم کا پتا ہے, نہ سپاہی صاحبہ کا پتا ہے, نہ طالبان کا پتا ہے, عالی جناب کا پتا ہے. حضور والا ہمیشہ ایم کیو ایم جیتتی ہے. پہلے دھاندلی کر کے بہت زیادہ ووٹ لیتی تھی, اب سارے شہر میں اس کو ووٹ رہ گئے 10-12 لاکھ. جیتتی ہے, اور جیتے, خوشی سے جیتے بھائی. لوگوں کے احساسات کی نمائندگی ہوگی تو جمہوریت ہے اور سسٹم چلے گا. اعتراض تو ٹیررزم پہ ہے, گولی نہ چلائیں, لوگوں کو قتل نہ کریں, انڈیا سے پیسے نہ لیں, غنڈہ گردی نہ کریں, منمانی نہ کریں. سیاست شوق سے کریں اور جیتے اور پورے ملک پہ حکومت کریں. کسی کو کیا اعتراض ہے؟ ویسے ہارون صاحب کسی دن آپ ایم کیو ایم کے خلاف ایک فیصلہ کیوں نہیں لکھ دیتے, ورڈکٹ کیوں نہیں لکھ دیتے؟ میں نے سارے لوگوں کو اٹھا کے فیصلے میں تو رائے دے سکتا ہوں, فیصلہ اللہ نے لکھنا ہے, اور اس میں سے جو جرائم پیش ہیں, جو بہت ویری فیو, ان پہ خدا کا عذاب انشاءاللہ نازل ہوگا. خدا کی مخلوق کی آواز جو ہے وہ رائے گاہ نہیں جاتی, اس کی دعا بھی رائے گاہ نہیں ہوتی, اس کی دعا بھی رائے گاہ نہیں ہوتی. عذاب بھٹو پہ بھی نازل ہوا, شریف خاندان پہ بھی ہوگا, ان پہ بھی ہوگا. بھٹو کے اوپر جسے آپ عذاب کہتے ہیں, لوگ اس کو شہادت کہتے ہیں. کوئی شہادت بے نظیر جس کو شہادت کہ وہ مقتول ہے, لوگ شہادت کو تو قرآن ڈیفائن کرتا ہے. ایک منٹ یار, ان نام پہ کیا, بہت سے گمراہ لوگ ہوتے ہیں, بہت سے مسکنسپشن کا شکار لوگ ہوتے ہیں. شہادت کی تو قرآن نے وضاحت کرتی, من یقتل فی سبیل اللہ, جو اللہ کی راہ میں مارے گئے, جس میں وہ آگے چل کے آتا ہے کہ وہ زندہ ہے, انہیں رزق دیا جاتا ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں, تو فیت ہی کوئی نہیں تھا, تو شہادت کون سی. کا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. افغان طالبان نے افغانستان میں اسپرنگ آفینسو کا اعلان کر دیا, اور اس حوالے سے انہوں نے آپریشن عمری کا بھی آغاز کر دیا ہے. حبیب صاحب, یہ اسپرنگ آفینسو کیا ہے؟ دیکھیے اسپرنگ آفینسو جو ہے بنیادی طور پہ ایک ٹرم ہے جو نیٹو نے اور اس سے پہلے رشیا نے دریافت کر رکھی تھی, لیکن اسپرنگ آفینسو کو خاص لڑائی نہیں ہوتی, ایک طے شدہ بات ہوتی ہے کہ جو افغانستان کی جو جب برف پگھلے گی موسم بہتر ہوگا, حرکت کرنے کے قابل ہوں گے. سردیوں میں مشکل ہے نا, صرف موسم کی سختی نہیں, اس میں کھانے کا مسئلہ ہوتا ہے, موومنٹ کا ہی نہیں صرف پرابلم ہوتا ہے, کھانے کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. سردی میں بھوک زیادہ لگتی ہے, راستے بند ہوتے ہیں, مشکل ہوتے ہیں. پھر افغانوں کے پاس نہ وہ گیئر ہے, نہ وہ کپڑے ہیں, نہ وہ لباس ہے. غریب سے لوگ ہیں طالبان جو لڑ رہے ہیں. اس کی وجہ سے غریب سے لوگوں کے پاس اسلحہ تو بہت اسلحہ, وہ چھوٹا اسلحہ ہے, وہ ایسا اسلحہ نہیں ہے جو ان کے اوپر استعمال ہو رہا ہے, وہ اس کا کوئی جوڑ نہیں. اللہ کے فضل و کرم سے ان کے پاس نارکوٹکس کا, اغوا برائے تاوان کا, اور تاجروں سے جبرن ٹیکس لینے کا بہت سا پیسہ ہے. بالکل غریب لوگ نہیں ہیں, رحم نام کی ان میں کوئی چیز نہیں ہے. یہ پاکستانی طالبان انہی کی ایکسٹینشن ہے. یہ عالی جناب ہی ہیں جو ان کی تعریف فرما سکتے ہیں, یہ مولانا سمیع اللہ یہ کام کر سکتے ہیں. دیکھیں جی, افغان طالبان جو ہے وہ میری رائے میں ایک فریڈم فائٹ کر رہے ہیں اپنے ملک میں. ان کی ایک پولیٹیکل اوپینین ہے,
وہ یہ سمجھتے ہیں. دیکھیے میں کوئی عالم نہیں ہوں کہ میں جہاد کا فتویٰ دوں. میں تو اس کو بالکل خالصتاً سیاسی پیرائے میں دیکھتا ہوں. بات یہ ہے کہ وہ خود کو کہتے ہیں کہ ہم جہاد کر رہے ہیں. دیکھیے وہاں پر کیا ایک غیر ملکی قوت موجود ہے. کیا ان کی حکومت ہٹائی گئی تھی؟ انلیگلی ہٹائی گئی تھی. ایک باہر سے آنے والی قوت نے یار ایک چھوٹی سی بات کہ منشیات سے پیسہ کرتے ہیں، اغوا برائے تاوان سے کرتے ہیں، اسے تاجروں سے جبرن ٹیکس لیتے ہیں. یہ تو ہم نے بات ہی نہیں کہ ان کو لڑنے کا حق ہے. ہاں ان کو لڑنے کا حق ہے. افغان عوام کو لڑنے کا حق ہے. غیر ملکیوں کو نکالیں اور بلکہ اپنے معاشرے کے جرائم پیشہ سے بھی نجات حاصل کریں اور ایک جمہوری حکومت بنائیں. تو لہٰذا وہاں پہ تو دیکھیے اب کام کریں. اور اس کے ساتھ دیکھیے اب یہ جو سپرنگ اوفینسو جس کو آپ کہہ رہی ہیں یا یہ جو لڑائی ہے تازہ شروع ہوئی ہے بلکہ دیکھیے اس لڑائی میں اور پہلی لڑائیوں میں فرق ہے. یہ لڑائی جو ہے نا جو 2016 کے سپرنگ میں شروع ہو رہی ہے اس کے ساتھ ایک میسج ہے، وہ ہے پاکستان کی حکومت کے لیے اور پاکستان کے تمام پالیسی سازوں کے لیے. وہ یہ ہے، اس بات کا اعلان ہے کہ پاکستان اپنا اثر و رسوخ اگر مکمل طور پر نہیں تو جزوی طور پر ضرور کھو چکا ہے طالبان کے اوپر. طالبان سے پاکستان کے اوپر جو پریشرز آئے آپ کو یاد ہے، وہ 4 ملکی میراتھن جو ڈسکشنز بھی ہوتی رہیں. پاکستان نے بار بار پیغامات بھجوائے، پاکستان نے انٹرنیشنلی کمٹمنٹس بھی کی کہ جناب ہم کوششیں بالکل ناکام ثابت ہو. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ طالبان آپ اس کے لیے زیادہ فکر مند نہ ہوں. یہ آپ کا اندازہ فکر کا مسئلہ ہے. وہ آپ کو آج کل بڑے اچھے لگ رہے ہیں چونکہ وہ کچھ جان دکھا رہے ہیں. دکھائیں ضرور. پاکستان کے بغیر افغانستان میں کچھ نہیں ہو سکتا. امریکیوں کو خدا عقل دیتا 1,000 بلین ڈالر کی ضائع کرنے کے لیے پاکستان سے مل کے پلاننگ کرتے اور کوئی مثبت انداز فکر کے ساتھ وہاں کوئی ایک ہمیشہ وہ ایک رہا ہے بفر سٹیٹ، وہی وہ اس نے بننا ہے فائنلی. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ وہ بگاڑیں گے تو پنجابی جوتیاں کھائیں گے. کچھ نہیں ہو سکتا پاکستان. دیکھیے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے اور پاکستان یہ جو اسٹریٹجک ڈیپتھ کی سزا بڑی بھگت چکا ہے. ہمیں اسے انڈیپینڈنٹ ملک کے طور پہ ہی اور اپنے محترم پڑوسی کے طور پہ ڈیل کرنا چاہیے. دیکھیے جس طرح افغانستان کی بدامنی ہمارے لیے ایک ریالٹی ہے نا، اتنی ایک ریالٹی ہم بھی ہیں. ہمیں اگر طالبان کو دیکھیے ہم اب ان کے اوپر اثر و رسوخ کھوئے، اب ہمیں ان کو دوبارہ سمجھنا ہے، ہمیں ری انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ نے